अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब। एक बार फिर मैं सैयद कमर, एडवाइजरी कोर कमेटी पाकिस्तान, आप सबकी खिदमत में चंद एक गुजारिशात के साथ हाजिर हूँ। सबसे पहले मैं एडवाइजरी कोर कमेटी स्ट्रक्चर एंड काज दोनों पर थोड़ी सी रोशनी डालना चाहता हूँ। एडवाइजरी कोर कमेटी का क़याम SRG B4U के मुतासरीन के मसाइल के हल के लिए अमल में लाया गया। तमाम तर प्रोसेस मेरी, मुजना चीज़ की और चौधरी खालिद फारूक भाई की ज़ेर निगरानी तय हुआ। सबसे पहले एडवाइजरी कोर कमेटी 11 अफराद पर मुश्तमिल कायम की गई। एडवाइजरी कोर कमेटी 11 अफराद पर जो मुश्तमिल है, ये सेंट्रल कोर कमेटी है और इसमें पाकिस्तान भर से नुमाइंदगान शामिल हैं। उसके अलावा एडवाइजरी कोर कमेटी को हालात के मुताबिक, जो इस वक्त सिचुएशन बन रही है उसके मुताबिक, तौसी प्रोग्राम के तहत पूरे पाकिस्तान में फैला दिया गया है और इस सिलसिले में सूबाई सतह पर एडवाइजरी कोर कमेटी की ज़ैली कमेटियाँ कायम की गई हैं। KPK, पंजाब, बलूचिस्तान, आज़ाद कश्मीर और सिंध, तमाम सूबों से एडवाइजरी कोर कमेटी में मज़ीद 7 मेंबर्स ऐड किए गए हैं, जिनमें ज़्यादातर तादाद वकला की है। सिंध की एडवाइजरी कोर कमेटी में एक रिटायर्ड मजिस्ट्रेट साहब भी मौजूद हैं। आप लोगों के जहन में ये सवाल पैदा हो रहा होगा कि जब एडवाइजरी कोर कमेटी 11 अफराद पर मुश्तमिल मौजूद है तो सूबाई कोर कमेटियाँ कायम करने की ऐसी क्या ज़रूरत पड़ी थी। तो अर्ज़ ये है कि कोई भी कंपनी उस वक्त तक कामयाब नहीं होती जब तक कंपनी कुछ नुमाइंदों को हायर ना कर ले, पैसे के एवज़, उजरत के एवज़, और उनसे वो अपनी पब्लिसिटी का काम ना ले ले। लिहाजा हर चीज़ को जहन में रखते हुए एडवाइजरी कोर कमेटी का तौसीई प्रोग्राम अमल में लाया गया है। सब ये जानते हैं कि अक्सर कंपनी के CEOs जो भी होते हैं और कंपनी के टॉप नेटवर्कर्स जो भी होते हैं, वो इतने ज़्यादा मसरूफ़ अमल नहीं होते पब्लिक में जितना कि उनके चंद नुमाइंदे। उन नुमाइंदों ने क्योंकि इस काम की उजरत ली होती है, लिहाजा वो फ़रसुदा रिवायती तौर तरीके इस्तेमाल करते हैं। अगर कोई जायज़ बात करता है या कंपनी के ऊपर सवाल करता है तो वो नुमाइंदे शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार होने का सबूत देते हुए उसकी हर मज़मूम तरीके से किरदार कशी करते हैं। इस सिलसिले में एडोब फ़ोटोशॉप और दूसरे इस किस्म के सॉफ्टवेयर्स इस्तेमाल किए जाते हैं। वॉइसेस को एडिट किया जाता है, पिक्चर्स को एडिट करके कार्टूनाइज़ किया जाता है। ये सारे वो फ़रसुदा तौर तरीके और हथकंडे हैं जो बरसों से राइज हैं और इन्हीं फ़रसुदा तौर तरीक़ों और हथकंडों को इस्तेमाल करते हुए आवाज़ उठाने वालों की आवाज़ दबा दी जाती है और कंपनियां फलती फूलती हैं। और रिज़ल्ट क्या होता है कि मुतासरीन की तादाद में हमेशा इजाफ़ा होता है। कम अज़ कम मेरी नॉलेज के मुताबिक आज तक किसी कंपनी के मुतासरीन एकोमोडेट नहीं हुए हैं, चाहे उनके केसेस अदालतों में चल रहे हों या ना चल रहे हों। पैसा जब एक बार चला जाता है तो उसकी वापसी की कोई उम्मीद, कोई इम्कान नहीं होता और ना ही आज तक ऐसा पॉसिबल हुआ है। लिहाजा इन तमाम
چیزوں کو، ان تمام باتوں کو، ان تمام ہتھ کنڈوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے فیصلہ کیا اور ایڈوائزری کور کمیٹی سینٹرل کے تمام شرکاء کے باہمی مشورے سے فیصلہ کیا کہ ایڈوائزری کور کمیٹی کو صوبائی بنیادوں پر توسیع دی جائے۔ تو اس سلسلے میں ورک کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اب یہ ذیلی کمیٹیاں کیا کردار ادا کریں گی وہ بھی آپ سے عرض کر دیتا ہوں۔ ذیلی کمیٹیاں 5 صوبوں سے سینٹرل کور کمیٹی کے ماتحت ہوں گی، از خود کسی قسم کی کارروائی نہیں کریں گی، ایڈوائزری کور کمیٹی کی ہدایات کو فالو کریں گی اور وہ گماشتے، وہ چیلے چماٹے جو لوگوں کی کردار کشی کرتے ہیں اور کسی بھی کمپنی کو کامیاب کرنے کے لیے اس کی بھرپور پبلسٹی کرتے ہیں، موٹیویشنل اسپیکرز کا کام یا رول ادا کرتے ہیں، ان تمام کا ڈیٹا یہ ذیلی کور کمیٹیاں اکٹھا کر رہی ہیں۔ ڈیٹا میں کیا کیا شامل ہوگا؟ ڈیٹا میں ان کے این آئی سیز، ان کی وائسز، ان کے فوٹوز، یہ سب ڈیٹا میں شامل ہوگا، ان کی پروموشنل اسپیکنگز، وائسز وغیرہ، یہ سب ڈیٹا میں شامل ہوگا، اور اس ڈیٹا کی بنیاد پر صوبائی کور کمیٹیاں تھانوں میں یعنی پولیس اسٹیشنز میں اور سائبر کرائم سیل ایف آئی اے میں ایف آئی آر درج کروائیں گی۔ یہ اقدام اس لیے ضروری تھا کہ جب تک ان کمپنیوں کے چیلے چماٹوں کو لگام نہ ڈالی جائے اس وقت تک یہ کمپنیاں ایسے ہی لوٹ مار میں مصروف رہیں گی۔ لہٰذا یہ فیصلہ کیا گیا اور انشاءاللہ تعالی اب اس فیصلے پر عمل درآمد شروع کیا جائے گا۔ یہ تو تھا اسٹرکچر اور ایڈوائزری کور کمیٹی کا کاز۔ اب میں آتا ہوں ایک اور بات کی طرف۔ راجہ صاحب میرے محترم، جو کہ میرے لیے انتہائی محترم ہیں، بڑا عرصہ ہمارا ساتھ رہا ہے اور ذہنی یگانگت کے ساتھ رہا ہے، اور اس کی ذہنی ہم آہنگی کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ راجہ صاحب بھی اور ایڈوائزری کور کمیٹی کے دونوں رہنما یعنی میں سید قمر اور میرے محترم بھائی چودھری خالد فاروق صاحب بھی ایک نقطے پر متفق تھے، اور واحد وہ نقطہ یہ تھا کہ متاثرین کو ان کے حق کی واپسی کے لیے کوششیں کی جائیں۔ سو جب تک اس ایک نقطے پر سوری، کھانسی کا غلبہ ہے، معذرت خواہ ہوں۔ جب تک اس ایک نقطے پر چودھری خالد فاروق بھائی، میں اور راجہ صاحب متفق رہے ہیں، ہمارا ساتھ رہا ہے، ہم نے ان کا اور انہوں نے ہمارا بھرپور ساتھ دیا ہے۔ لیکن ان کی ذاتی کمپنی کے قیام کے بعد یہ سلسلہ مزید جاری رہنا ممکن نہ ہو سکا، اس کو ہم مزید جاری نہیں رکھ سکے، کیونکہ اب میرے محترم فاضل دوست، میرے بزرگ راجہ صاحب کی ترجیحات بدل گئی ہیں، قطع نظر اس بات سے کہ راجہ صاحب کے ذہن میں آلریڈی پچھلے 1.5-2 سال سے اس قسم کی کوئی پلاننگ موجود تھی یا نہیں تھی۔ شواہد بتا رہے ہیں کہ پلاننگ موجود تھی۔ 1.5 سال تک راجہ صاحب نے لوگوں کو موٹیویٹ کر کے، ان کے اخلاق و کردار کو بلند کر کے، ان کو لڑنے مرنے سے، باہمی دست و گریباں ہونے سے بچایا۔ ان کا یہ اقدام انتہائی قابل تحسین ہے ہماری نظر میں۔ لیکن اس کے بعد جب انہوں نے اپنی ذاتی کمپنی لانچ کی کیش ورتھ، تو راجہ صاحب کی 2-3 ویڈیوز میں نے دیکھی ہیں جس میں راجہ صاحب نے فرمایا ہے کہ چودھری خالد فاروق اور سید قمر صاحب کو اس بات کا علم تھا کہ میں کمپنی بنا رہا ہوں،
اس میں حقیقت نہیں ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ جس طرح تمام جرنل پبلک کو، بی فار یو ایس آر جی فیملی کو علم ہوا کہ راجہ صاحب نے کمپنی بنا لی ہے اور اس کا اب لنک شیئر کیا جا رہا ہے، بالکل اسی طرح عین اسی وقت ہمیں بھی علم ہوا۔ ہمیں صرف اس بات کا علم تھا کہ راجہ صاحب کمپنی بنائیں گے، یہ انہوں نے اندیا دیا تھا، لیکن کس مقصد کے لیے بنائیں گے، مقصد اہم ہوتا ہے۔ وہ مقصد راجہ صاحب نے ہم پر واضح نہیں کیا تھا، اور ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ چونکہ راجہ صاحب ہمارے ساتھ مل کر متاثرین کے حقوق کی واپسی کی جدوجہد کر رہے ہیں، لہٰذا وہ جو بھی کمپنی بنائیں گے اس کا تعلق کسی نہ کسی طرح متاثرین سے ہوگا، اور وہ متاثرین کو ان کا حق واپس دیں گے اپنی کمپنی کے ذریعے۔ لیکن جب کمپنی قائم ہو گئی تو راجہ صاحب نے کمیٹی گروپ میں جس وقت ہمیں آفر دی کہ میرا ساتھ دیجئے کیش ورتھ کے سلسلے میں، تو فطری طور پر میں نے ایک سوال ان سے کیا کہ کیا یہ آپ کی کمپنی متاثرین کی لائبلٹی اتارے گی، ان کا حق واپس کرے گی؟ تو راجہ صاحب نے دو ٹوک الفاظ میں کلیئر فرما دیا کہ میری اس کمپنی کا متاثرین سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ کمپنی میں نے اس لیے بنائی ہے کہ پچھلے 1.5-2 سال سے بی فار یو کے چکروں میں پڑ کر میں نے نیٹ ورکنگ نہیں کی۔ میں تو بنیادی طور پر ایک نیٹ ورکر ہوں، لہٰذا میرا کافی زیادہ نقصان ہوا ہے۔ روزی روٹی کا معاملہ ہے، لہٰذا یہ میں نے اپنی روزی روٹی کے لیے کمپنی قائم کی ہے۔ یہ بی فار یو کے متاثرین کے ان کے حق کی واپسی میں کوئی رول ادا نہیں کرے گی۔ جب انہوں نے کمیٹی گروپ میں یہ بیان دے دیا تو پھر ہم نے ان سے معذرت کی کہ اس صورت میں ہم آپ کی کمپنی کے سلسلے میں آپ کے معاون و مددگار نہیں ہو سکتے، کیونکہ ہمارا مطمع نظر شروع دن سے اور باعث اتفاق جو تھا وہ یہی تھا کہ متاثرین کو ان کا حق واپس دلوانے کے لیے کوئی نہ کوئی پروگرام، لائحہ عمل طے کیا جائے۔ تو اب چونکہ راجہ صاحب آپ ہمارا ساتھ چھوڑ رہے ہیں اس سلسلے میں، تو ہم آپ کی ذاتی کمپنی کی پروموشن میں کوئی کردار ادا نہیں کریں گے۔ ہاں، اگر آپ اس کمپنی کے ذریعے متاثرین کی لائبلٹی اتارنے کی بات کرتے ہیں تو ہم آپ کا ساتھ دے سکتے ہیں، لیکن راجہ صاحب نے بہرحال اس چیز کا کوئی پراپر پازیٹیو رسپانس نہیں دیا۔ کمپنی ان کی قائم ہو گئی، گروپوں میں، واٹس ایپ گروپوں میں اس کی پبلسٹی شروع ہو گئی، تو ہم نے کنارہ کشی اختیار کی۔ جب لوگوں نے ہم سے سوال کیے کہ آپ کا کیا نظریہ ہے، آپ کے کیا خیالات ہیں، ایڈوائزری کور کمیٹی کے کیا خیالات ہیں کیش ورتھ کے بارے میں، تو ظاہر سی بات ہے، عزت اپنی جگہ، احترام اپنی جگہ، لیکن ہم عزت اور احترام کی خاطر جھوٹ تو کم از کم نہیں بول سکتے تھے۔ سو ہم نے اپنا آئیڈیا پبلک کو بتا دیا کہ جی یہ ان کی ذاتی کمپنی ہے اور اس کی پروموشن میں یا اس کے ساتھ ہمارا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب جب ہمارا یہ اوپینین پبلک میں آیا تو انتہائی معذرت کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ وہی ازلی ہڈی خور نمائندے جو ہر کمپنیوں میں گھسے ہوتے ہیں، ہر کمپنی سے پیسے لے کر اس کی پروموشن کرتے ہیں اور لوگوں کا پیسہ ڈبو دیتے ہیں، متاثرین کی تعداد میں اضافہ کرتے ہیں، وہ میدان میں اتار دیے گئے باقاعدہ منصوبے کے تحت، اور انہوں نے ایڈوائزری کور کمیٹی کو ٹارگٹ کرنا شروع کیا۔ ایڈوائزری کور کمیٹی کے ایک ایک ممبر کے ان باکس میں یہ لوگ پہنچے، خاص طور پر ورک اسٹیشن والا نمبر جس سے آپ سب واقف ہیں، وہ صاحب ایک ایک ممبر کے ان باکس میں پہنچے، پہلے انہیں رام کرنے کی کوشش کی، کیش ورتھ میں کام کرنے پر آمادہ کرنے کی کوشش کی۔ جب ہمارے تمام ممبرز نے انکار کیا تو انہوں نے وہاں پر کافی گالم گلوچ اور گھٹیا قسم کی باتیں کی ہیں جو کہ سارے اسکرین شاٹ کی شکل میں ہمارے پاس سیف ہیں۔ اب یہ ورک اسٹیشن والا نمبر ہے کس کا؟ تو آپ سب کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ اس نمبر کی پوری ڈیٹیلز اور یہ کس کے زیر استعمال میں ہے، ایڈوائزری کور کمیٹی اس سے بخوبی واقف ہے، لیکن چونکہ ہم ہمیشہ سے مفاہمت کے راستے پر چلتے آئے ہیں
नरमी से, इखलाक से, खुलूस से, बुर्दबारी से मसाइल का हल चाहते हैं, लिहाजा हम आज भी उसी पर कायम हैं। लेकिन अगर ज़रूरत पड़ी इस बात की तो इंशाअल्लाह ताला मैं सैयद कमर अज़ खुद आप सबको बताऊंगा कि ये नंबर है किसका, और वो भी प्रूफ के साथ। बहरहाल अभी इसका वक्त नहीं आया। कहने का मकसद मेरा ये है कि आप हजरात, मैं इस वक्त जनरल पब्लिक से मुखातिब हूँ, अगर आप लोग चाहते हैं और आप लोग समझते हैं कि एडवाइजरी कोर कमेटी आपके मसाइल के सिलसिले में मुखलिस है आपके साथ, तो कम से कम आप लोगों को तमाम व्हाट्सएप ग्रुप्स में अपनी अपनी वॉइसेस में एडवाइजरी कोर कमेटी को सपोर्ट करना चाहिए, प्लस ये कि अपने ख्यालात का इजहार भी करना चाहिए, क्योंकि जनरल पब्लिक हमेशा खामोश रहती है और उनकी खामोशी से ये कंपनीज फ़ायदा उठाती हैं और फिर मुतासरीन की तादाद में इजाफ़ा करती चली जाती हैं। तो सोचने की बात यह है कि आखिर ऐसा कब तक चलेगा? आप लोग क्यों अपने हुकूक के सिलसिले में संजीदा नहीं होते? ये मेरा सवाल है आप सबसे। 500 हज़ार मेंबर्स होते हैं हर व्हाट्सएप ग्रुप में, 2 4 8 10 से ज़्यादा गुफ्तगू में पार्टिसिपेट नहीं करते, 2 4 8 10 से ज़्यादा अपने ख़यालात का इज़हार नहीं करते, और यही चीज़ इन तमाम कंपनीज़ को तक़वियत देती है। क्या आपने कभी गौर किया है कि वो जो चेले चमाटे और नुमाइंदे हैं, गुमाश्ते हैं इन कंपनीज़ के, उनकी तादाद भी 10 से 20 से ज़्यादा नहीं है, लेकिन वो हमेशा एक्टिव होते हैं। जहां आपने किसी कंपनी पर उंगली उठाई, वो फ़ौरन मैदान में उतार दिए जाते हैं और वो मुख्तलिफ ग्रुपों में हंगामा आराई मचा कर रख देते हैं। हक पर आप लोग हैं, इन्वेस्टमेंट आपकी है, पैसा आपका है, तो फिर आप क्यों खामोश होते हैं? कम से कम ऐसे मजमूम लोगों को कंडेम करना तो आपका बुनियादी फ़र्ज़ है। तो आप लोग इस फ़र्ज़ से क्यों गाफिल हैं? सोचिए, समझिए, हालात का इदराक कीजिए, और कुछ भी आपसे डिमांड नहीं है एडवाइजरी कोर कमेटी की, ना किसी को कहीं आने की दावत दी जा रही है। कम से कम व्हाट्सएप ग्रुप्स में तो अपना किरदार अदा कीजिए, ताकि इस किस्म की जो कुव्वतें हैं जो बरसों से अवाम को लूट रही हैं और बारी लगाई हुई है कि अब मैंने अपना टारगेट पूरा कर लिया है, मैं ठंडा हो जाता हूं, अब तुम सरगर्म हो जाओ, अब तुम्हारी कंपनी आनी चाहिए। कुछ अरसे बाद वो कंपनी बैठ जाएगी, तीसरे को टारगेट दे दिया जाएगा। अली बाबा चेंज होता रहता है, 40 चोर वही के वही रहते हैं। इसका जिम्मेदार कौन है आखिर? इसके जिम्मेदार आप सब हैं, आप सबकी खामोशी है। लिहाजा मेरी आप सबसे अपील है, पुरजोर अपील है कि बोलें, अपने हक के लिए बोलें। लेकिन एक चीज़ मैं और भी अर्ज़ करना चाहता हूँ, आपकी गुफ्तगू आपके वालिदैन का तारुफ होती है, बदतमीज़ी से, गालम गलोच से और बेजा किरदार कशी से गुरेज कीजिएगा। इसका हक ना आपको शरीयत देती है, ना आपको इखलाक देता है, और ना मुल्क के कवानीन देते हैं। लिहाजा इस चीज़ का ख्याल रखिएगा कि जो हक है, जो सच है, वही बयान कीजिए और अपने हक के लिए आवाज़ उठाइए। इस सिलसिले में इंशाअल्लाह ताला एडवाइजरी कोर कमेटी आपके साथ है। एडवाइजरी कोर कमेटी की तमाम ज़ैली कमेटियां आपके साथ हैं। ज़ैली कमेटियों के टोटल मेंबर्स की तादाद 35 है। 7 मेंबर हर सूबे से लिए गए हैं, और मरकज़ी सेंट्रल कमेटी की तादाद जो है वो 11 है। इस तरह ये टोटल एडवाइजरी कोर कमेटी जो इस वक्त वर्किंग ऑर्डर में है, 46 अफराद पर मुश्तमिल है। हम अपनी तमाम तर मसरूफियात के बावजूद, अपने तमाम तर नामसाइद हालात के बावजूद आपके लिए खड़े हुए हैं, आपके लिए आवाज़ उठा रहे हैं।
آپ ہمارا دست و بازو بنیے اور کوشش کیجئے کہ اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے ان مذموم کارروائیوں کو کنڈیم کریں اور ان گماشتوں کو، ان چیلے چماٹوں کو، ان ہڈی خوروں کو لگام ڈالنے کی آپ بھی بھرپور کوشش کیجئے۔ باوجود اس کے کہ اب ان کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز کیا ہی چاہتا ہے، چند ہی دنوں کی بات ہے، ڈیٹا انشاءاللہ تعالی کمپلیٹ ہونے والا ہے، اس کے بعد فوری طور پر آغاز ہو جائے گا اور آپ کو انشاءاللہ تعالی یہ بلڈی فولز بیہائنڈ دا بارس نظر آئیں گے، سلاخوں کے پیچھے۔ آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے اور تمام جملہ مسائل کو اپنے دست غیب سے اللہ تعالیٰ حل فرمائے۔ بہت شکریہ، والسلام۔